تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أدعونا نصلي على رسول الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. کل خواجہ محمد معصوم متعلق سنانا تھا، لیکن شیخ عبدالحق مودی دہلی کا نکل آیا تو انہیں کو سنا دیا. ان خانہ ہم آفتاب ہمارے بزرگ دین سب صاحب نسبت، صاحب محبت، صاحب معرفت سب تھے. جس کو بھی سنائیے گا ان شاء اللہ العزیز مفید ہی پائیے گا. اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے جمع کرا دیا ہے. کتابیں تو ہیں خواجہ محمد معصوم میں ہوں گی، ہم کو بھی نہیں معلوم کہ کہاں میں اب اس میں. کل ہم کو یہ پرسوں مکشوف ہوا جب ان کی کتاب سنا ہے خواجہ محمد معصوم کی، چھپی بہت باریک، تو میرے دیکھ میں آیا کہ ابھی تم نے بھی تو کیا ہے ان کے متعلق، انتخاب کر کے لکھا ہے اور صاف صاف لکھا ہے. دیکھیے تو پھر اس سے اپنے آنکھ پر بار ڈالنے کی ضرورت ہے. ایک ڈاکٹر نے مجھ سے کہا تھا، میں جا رہا تھا احمد آباد، آیا ریل پہ آیا بہت بڑا ڈاکٹر تھا، اس نے کہا دیکھیے مولانا یہ آنکھ کا ایک اشتہار ہے، اتنا دیا گیا ہے آپ کو، اس کو سمجھ سمجھ کے خرچ کیجیے. میں پڑھ رہا تھا، دیکھا اس نے کہ میں پڑھتا چلا رہا ہوں، کوئی کتاب تھی. دوبارہ اللہ کا شکر ہے کہ محنت کر کے اس کو لکھا گیا. اب تو ہے بہت دنوں سے اس کو، تو اللہ تعالیٰ کا لکھنا، پھر اس کو کرنا، پھر وہ کاتب ایسا نہیں تھا پہلے، یہ والا قلم والا تھا، وہ کاتب تھے حسن من، وہ بھی بوڑھے. بہرحال اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بھی جزائے خیر دے، بہت ذوق شوق سے لکھا انہوں نے. اب تو دوسری کتاب ہے. بہرحال خواجہ محمد معصوم، آپ کی صفات و کمالات، شیخ مراد ابن عبداللہ قزانی نے ذیل رشحات میں لکھا ہے کہ خواجہ محمد معصوم آیت من آیات اللہ تھے، اللہ کی آیات میں سے ایک آیت ہے، سورت چاند آیت من آیات اللہ، اسی طریقے سے یہ بھی آیت من آیات اللہ. انہوں نے اپنے والد ماجد کی طرح تمام عالم کو منور کر دیا اللہ، اور اپنی توجہات عالیہ کے برکت سے جہل اور بدعت کی تاریکیوں کو چھانٹ دیا. بہت کام کیا ہے سب سے زیادہ مجدد صاحب کے بعد، انہوں نے کام تو اور بڑھا لیا تھا. مجدد صاحب کے مکتوبات ہیں، بہت مشکل ہیں، لیکن ان کے مکتوبات سب ٹھیک، ملفوظات سب ٹھیک. آپ کے صحبت اقدس کی تاثیر سے ہزاروں انسان روحانیت کے اونچے مقام پر قائم ہو گئے تھے. اللہ ہم لوگوں کو بھی عزت، آپ کے صحبت اقدس کی تاثیر سے ہزاروں انسان روحانیت کے اونچے مقام پر فائز ہو گئے تھے. کہا جاتا ہے کہ آپ کے مریدین کی تعداد 9 لاکھ تھی اور خلفہ 7,000 تھے. آپ کے مکتوبات کی 3 جلدیں ہیں جو شائع ہو چکی ہیں. ان مکتوبات میں اسرار غریبہ، نکات عجیبہ، علوم بدیہ مندرج ہیں، اور امر بالمعروف منکر کا جذبہ ہر ہر صفحہ سے ہوتا ہے. بہت سے مکتوبات وہ ہیں جو معارف مجدد الف ثانی کی تشریح و توضیح کرتے ہیں. اپنے والد کے مکتوبات کی تشریح کیا، وہ مشکل ہیں، وہاں لکھا رکھا ہوا. انہوں نے اس کی تشہیر کیا. خلیفہ یہی کرتا ہے. حضرت فرماتے تھے کہ مجدد چلا جاتا ہے تو اس کے بعد اس کے نائبین
اس کی تشریح بلکہ اس کی تکمیل کرتے ہیں. خواجہ محمد معصوم انہی لوگوں سے تھے. آپ کی قدر و منزلت اورنگزیب عالمگیر کی نظر میں سلطنت مغلیہ کے اہم ترین فرماروا علم دوست متبع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر قوم و ملت کے ساتھ عدل و انصاف کے پیکر دیکھیں کتنا لکھ رہے ہیں یہیں کے بادشاہ اٹھک تھے. ہر قوم و ملت کے ساتھ عدل و انصاف کے پیکر عالمگیر اورنگزیب آپ سے بیعت تھا بیعت ہوئے. عالمگیر کا شمار آپ کے مخلص مریدوں میں ہوتا ہے. عالمگیر کا شمار مکتوبات معصیہ میں کئی معصومیہ میں کئی مکتوب عالمگیر کے نام ہیں جس سے باہمی تعلق روحانی تعلقات کا پتہ چلتا ہے. نی جہانگیری شاہجہانی عالمگیری عہد کے بڑے بڑے عمرا آپ کے ارادت مندوں میں تھے. وہی نہیں اب یہ نئی بات سنانے میں ہی ہوتا ہے ذہن میں تھا کہ وہی نہیں نی جہانگیری شاہجہانی عالمگیری عہد کے بڑے بڑے عمرا آپ کے ارادت مندوں میں تھے. اس زمانے کے بڑے بڑے علماء آپ کے حلقے بیعت میں شامل تھے. نواب مکرم خان جو لاہور کے گورنر تھے آپ کے ہی مرید اور معتقد تھے. سب کچھ تر کر کے سرہند میں آ گئے تھے. ایک مرتا عالمگیر نے نواب مکرم خان سے ان کی عمر دریافت کی تو نواب صاحب نے فرمایا کہ میری عمر 4 سال ہے. کہا میری عمر 4 سال ہے. عالمگیر یہ سن کر مسکرائے. نواب مکرم خان نے عرض کیا کہ تعجب کی کیا بات ہے. کوئی تعجب کی بات نہیں ہے. میں جتنی مدت یعنی 4 سال اپنے مرشد کے خدمت میں رہا ہوں در حقیقت وہی میری اصلی عمر ہے. باقی تو وارے آخرت ہے. اب اس انداز نہیں کہ مولانا جو واقعہ سناتے تھے کہ بھائی یہ کسی کے رہا ہو لیکن وہ کہتے تھے میری عمر تو اتنی ہے جتنا اپنے شیخ کی خدمت میں رہا ہوں وہی عمر ہے. یہ واقعہ علم منطق کے مشہور زمانہ صاحب تصنیف استاد میر زاہد آپ ہی کے مرید تھے. بقول صاحب روضۃ القیومیہ آپ کے خلیفہ تھے. فارسی کے مشہور شاعر ناصر علی سرہندی بھی آپ کے مرید تھے. انہوں نے مجملہ اور اشعار کے اپنے پیر و مرشد کی شان میں یہ شعر بھی کہا ہے. چراغ ہفت منزل خواجہ معصوم چراغ ہفت منزل خواجہ منصوم معصوم منور از فروغش ہند تاروم. ان کے علاوہ اور بھی بہت سے مشہور ابا کمال حضرات ہیں جنہوں نے خانقاہ معصومیہ سے فیض حاصل کیا تھا. ارشادات سنانا دیجیے. خواجہ عبدالحق محدی دہلوی نے اسی قسم کے اب یہ لکھیں گے. شریعت کی پابندی و اہمیت کو بیان کرتے ہوئے ایک طالب حق کو تعریف فرما رہے ہیں. مخدومہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو محمد پیدا نہیں کیا. شاید یہ وہاں بھی ہے ان کا عبدالحق. اللہ تعالیٰ نے انسان کو محمد پیدا نہیں کیا اور اس کو اس کی مرضی پر نہیں چھوڑ دیا ہے کہ جو دل میں آئے کرے اور خواہش نفس کے مطابق زندگی گزارے بلکہ اللہ تعالیٰ نے عوامر و نواحی کا مکلف کیا ہے اور برا گو احکام کا اس کو مخاطب بنایا ہے. لہذا اس کے بغیر چارے کا نہیں. بے شک بھائی اللہ ہم لوگوں کو توفیق دے. اگر ایسا نہ کرے گا تو مولا حقیقی کے غضب و قہر و عذاب و قوت کا مستحق ہوگا. وہ لوگ بڑے خوش نصیب ہیں جو تعمیر حکم مولا میں کمر ہمت باندھے ہوئے ہیں
اور پوری توجہ کے ساتھ اللہ کی خوشنودیاں حاصل کرنے کی فکر میں لگے ہوئے ہیں. بہت سنا دے دیا ماشاء اللہ. مطلوب دنیا زراعت کی جگہ ہے اور زراعت کے بعد عیش و آرام میں مشغول ہونا اور فانی لذتوں میں مبتلا ہونا اپنے آپ کو سرمدی آرام سے جدا رکھنا ہے ہمیشہ ہمیشہ. اللہ عقل دور اندیش لذات باقیہ مرضیہ کو چھوڑ کر عقل دور اندیش لذات باقیہ مرضیہ کو چھوڑ کر لذات فانیہ مغلوبیہ ہرگز فریفتا نہیں ہو سکتی. جو عقل دور اندیش عقل دور اندیش لذات باقیہ مرضیہ کو چھوڑ کر لذات فانیہ مبغوضیہ ہرگز فریفتا نہیں ہو سکتی, ان کی نظر نہیں ہو سکتی. اسی مکتوب میں طریقہ صوفیہ کے سلوک کی طرف ترغیب دیتے ہوئے ارکان فرما رہے ہیں کہ سلوک طریقہ صوفیہ بھی ضروری ہے, سلوک طریقہ صوفیہ بھی ضروری ہے تاکہ معرفت حق حاصل ہو جائے اور خواہشات نفسانی کی آویزی سے نجات ملے. میں یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ جو بندہ اپنے مولا کی معرفت سے خالی ہے وہ کیسے اپنی زندگی بسر کر رہا ہے. مسکراتا ہوں یہ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ جو بندہ اپنے مولا کی معرفت سے خالی ہے وہ کیسے اپنی زندگی بسر کرتا ہے اور کس طرح دوسری چیزوں سے وہ مانوس ہے. حالانکہ اس کا یہ حال ہونا چاہیے بچے مشہور کنم دید و دلہ کے بدام دل ترا می طلبت دید ترا می خار. اپنی آنکھ اور دل کو کسی دوسری چیز کے ساتھ کیسے مشغول کروں جبکہ دل آپ ہی کو ڈھونڈتا ہے اور آنکھ بھی آپ ہی کے دیدار کی طلبگار رہتی ہے. ایک بزرگ کا مقولہ ہے کہ تصوف اضطراب و بے چینی ہے. تصوف اضطراب و بے چینی کا نام ہے. جب سکون آ گیا تصوف نہ رہا. بے اضطراب اور بے سوزش طالب بے اضطراب اور بے سوزش نہیں رہتا. کوئی آری بغیر درد و حزن کے نہیں ہے. سب کو درد کیا ہوگا وہاں. کوئی عارف بغیر درد و حزن کے نہیں ہے. جب فخر کائنات علیہ افضل الصلوات دوام فکر اور تواصل اور مسلسل حزن کے ساتھ موجود تھے تو دوسروں کا کیا ذکر ہے. خدا الفاظ بول دوام فکر اور تواصل مسلسل دائم الفکر ہے یہ نا. یاد رکھو ہماری عزت ایمان و معرفت کے ساتھ وابستہ ہے. وہی نہیں یاد رکھو ہماری عزت ایمان و معرفت کے ساتھ وابستہ ہے مال و جاہ کے ساتھ نہیں. تکمیل ایمان میں کوشش کرو اور مراتب معرفت حاصل کرنے میں جد و جہد کرو. جتنا بھی اس مقصد اعلی میں مشقت جھیلو گے اتنی ہی زیادہ مستحسن ہے. حدیث شریف میں آیا ہے جو شخص اپنے تمام غموں کو ایک غم یعنی غم آخرت بنا دے گا اللہ تعالیٰ اس کے تمام غموں کو دور کر دے گا. اللہ ہم لوگوں کی توفیق دے گا. غم ہی غم ہے ہم لوگوں کو. اللہ تعالیٰ وہ غم دے دیجیے ان غموں کی طرف سے توجہ ہٹ جائے. فرماتے ہیں کہ جن کے دو دن مساوی گزرے وہ گھاٹے میں ہے. بہت مشہور جس کے دو دن مساوی گزرے وہ گھاٹے میں ہے. اپنے اوقات کو وظائف و طاعات میں مصروف رکھو. اس فرصت قلیلہ کو تعمیر باطن اور تنویر قلب میں لگا دو.
اس فرصت قلیلہ کو تعمیر باطن اور تنویر قلب دل کو روشن کرنا. تعمیر ظاہر تخریب باطن کا سبب ہے, تعمیر ظاہر تعمیر باطن کا سبب ہے اور تخریب ظاہر تعمیر باطن کا. ہم بڑھاپا تعمیر ظاہری کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, بھلا باطن کی ایسی صورت میں کیا خبر گیری ہوگی؟ ظاہری میں رہو گے لیپ پوت ٹیپ ٹاپ ماتھانی بڑی پر لکیر کرتے رہتے ارے تھوڑے نہیں, سب چیزیں ماتھانی کے یہاں عملی طور سے جاری تھی. بہت اتباع سنت, اتباع سنت پر زور دیتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں اتباع سنت میں کوشش کرو, بدعت اہل بدعت سے دور رہو, صحبت صلحہ اور فقراء پابند شرع کی طرف راغب رہو. فقراء پابند شرع, جس جگہ خلاف شرع دیکھو وہاں سے گریزا اور یکسو ہو جاؤ. عاشق صادق وہ ہے جو مطابعت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر راسک رہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اللہ تعالی سے ایسی حقیقت کو اظہار ہو رہا ہے کہ مرے کی تعمیر عوامر نوائز اجتناب اسی سے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی کا مطلب یہی ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی سے. عاشق صادق وہ ہے جو مطابعت پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پر راسک رہے. اس آیت سے یہی ہے کہ اس طرح کرو. ایک طالب کو نصیحت کرتے ہوئے ارکان فرما رہے ہیں کہ سعید الطائفہ حضرت جنید بغدادی فرماتے ہیں کہ کامیابی کے تمام راستے بند ہیں سوائے اس شخص کے راستے کے جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے نشانے قدم پر چل رہے, پیروی کر رہا ہے. بس یہی سب نہ عیسوی سلسلہ ہے نہ مسلم سلسلہ ہے, سلسلہ ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سلسلہ ہے. سید الطائفہ کا یہ قول بھی ہے کہ مقربین صادقین کا راستہ در حقیقت کتاب و سنت کے ساتھ وابستہ ہے, اور وہ علماء جو معرفت و طریقہ پر عامل ہیں اور وارث النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہنے, اور وہ علماء جو طریقت و شریعت پر عامل ہیں وہ وارث النبی کہلانے کے لائق ہیں. وہ اقوال اخلاق افعال میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے متبع ہوتے ہیں. فائدہ میں نے لکھ لیا ہے. معلوم ہوا کہ متبع سنت ہونے کے لیے صرف اقوال و افعال کی اتباع کافی نہیں ہے بلکہ احوال باطنی میں بھی متبع ہونا ضروری ہے. اس کا کیوں نے لکھا ہے؟ کیونکہ احوال کا ذکر بھی کیا ہے. وہ اقوال کہتے ہیں جو وارث النبی ہوتے ہیں وہ مستحق ہیں. وہ اقوال اخلاق اور افعال, اخلاق کو تو اس پر میں نے کیا ہے, اقوال میں افعال میں نہیں بلکہ اخلاق میں بھی متبع ہوتے ہیں. یہی حضرت فرماتے جاتے تھے, سب اسی کی روشنی میں لکھتا ہوں. میں فائدہ مقرر لکھتا ہوں کہ آداب نبوی کا خیال نہ رکھنے اور سنن مصطفی کے چھوڑنے والے کو ہرگز ہرگز عارف خیال نہ کرنا. اس کے ظاہری تبتل و انقطاع, خواہش کے عادات, زہد و توکل, زبانی معارف توحیدی پر فریفتہ و شیفتہ نہ ہو جانا. کچھ حالات وغیرہ بھی ہوں دیکھو, اس چیز بنیادی چیز کی اتباع سنت ہے. سبحان اللہ, یہ تھے علماء ربانی جنہوں نے حقیقی راہ کو صاف صاف بیان فرما دیا اور طریق کو بالکل واضح فرما دیا. اب ان تصریحات کے بعد بھی کوئی گمراہ ہو تو اس کا قصور ہے, نہ کہ علماء مشائخ کا. مدار کار اتباع شریعت پر ہے اور معاملہ نجات پیروی نقش قدم رسول پر ہے. مدار کار اتباع شریعت پر ہے اور معاملہ نجات پیروی نقش قدم رسول اللہ سے مربوط ہے.
وہی کو مبتی اتباع پیدا کرنے والی چیز وہی جو حق پر ہے, باطل پر اتباع سنت ہے. اتباع سنت جس میں ہو سو وہی وہ صحیح ہے. زہد و توکل و تبتل بغیر اتباع رسول کے نامعتبر ہے کہ نہیں بھوکا رہے پیاسا رہے, اگر اتباع سنت کے خلاف کوئی درجہ اس کا نہیں ہے. صاف صاف کہا زہد و توکل و تبتل بغیر اتباع رسول کے نامعتبر ہے. اذکار و افکار و اشواق و ازواق بے توسل سرکار دوار صلی اللہ علیہ وسلم غیر مفید ہیں. سب کچھ ہے, اگر اتباع سننا نہیں کوئی درجہ نہیں ہے. یہ حضرت تھانوی نے بہت اس کام کیا, بہت اس پر لیا ہے, دعاؤں کتابوں میں اس کو ذکر کیا. اذکار و افکار و اشواق و ازواق بے توسل سرکار دوارم صلی اللہ علیہ وسلم غیر مفید ہیں. خوارج کے عادات کا دار و مدار بھوک اور عیادت پر ہے, اس کو معرفت سے کیا تعلق؟ معرفت رائی اور چیز رہے, بھوکے رہو گے کمزور ہو جاؤ گے, کچھ نہیں ہوگا. سبحان اللہ, کیسی معرفت کی بات فرمائی. جب کوئی بھوکا پیاسا رہ کر ریاضت اور محنت کرتا ہے تو خوارج کے عادات کا صدور ہوتا ہے, اس کا بزرگی اور معرفت اور کرامت سے کوئی واسطہ نہیں ہے. بھوک پیاس میں کچھ تھوڑا سا کچھ توقع کھل جاتا ہے, اس سے بہت چیزیں نظر آتی ہیں. بعض جڑی بوٹی ہوتی ہے اس کو کھا کر کے اڑنے بھی لگتا ہے, اس کا کوئی ولایت اس کا کوئی تعلق نہیں. حضرت عبداللہ ابن مبارک نے فرمایا, جس نے آداب سے سنت برتی وہ سنن سے محروم ہو گیا, جس نے سنن سے غفلت اختیار کی وہ فرائض سے محروم ہوا, اور جس نے فرائض سے تہمت سستی کیا وہ معرفت سے محروم ہو گیا. یہ ہمارے بزرگ عبداللہ ابن مبارک بہت بڑے آدمی ہیں, معلوم ہے بہت بڑے آدمی. حضرت عبداللہ نے فرمایا, جس نے آداب سے سستی برتی وہ سنن سے محروم ہو گیا. مصحبات, اس طرح سو, اس طرح بیٹھو, اس طرح کھاؤ, یہ مصحبات ہی تو ہے, لیکن اس کی بھی ایک قدر ہے. جس نے آداب سے سستی برتی وہ سنن سے محروم ہو گیا, جس نے سنن سے غفلت اختیار کی وہ فرائض سے محروم ہوا, اور جس نے فرائض سے تہاون سستی کیا وہ معرفت سے محروم ہو گیا. شیخ ابو سعید ابو الخیر سے لوگوں نے کہا کہ فلاں شخص پانی پہ چلتا ہے, انہوں نے فرمایا, ہاں گھاس کا تنکا بھی چلتا ہے. یہ کوئی بات کمال کی بات نہیں. پھر کہا گیا کہ فلاں آدمی ہوا میں اڑتا ہے, فرمایا ٹھیک ہے, چیل اور مکھی بھی ہوا میں اڑتے ہیں, چیل بھی اڑتی ہے مکھی بھی اڑتی. پھر کہا, فلاں آدمی ایک لحظہ میں ایک شہر سے دوسرے شہر چلا جاتا ہے, فرمایا اس میں کیا رکھا ہے, شیطان تو ایک دم میں مشرق سے مغرب تو چلا جاتا ہے. ان باتوں کو کوئی قیمت نہیں, سب مادیات کے قبیل کی چیزیں ہیں, مجاہدات ہوتے ہیں. حضرت تھانوی نے کہا, دیکھو میں یہ میز ہے, میں اگر توجہ کروں تو بھی ہلنے لگے گا, تو ایسے کر کے دکھا بھی دیا. معلوم یہ سب مشق کی چیزیں ہیں, اس کا روحانیت سے کوئی تعلق نہیں ہے, مجاہدات سے تعلق ہے, مجاہدات سے تعلق ہے, روحانیت سے نہیں. مرد حق کی علامت, مرد حق دراصل وہ ہے جو مخلوق کے درمیان نشست و برخاست رکھے, بیوی بچے رکھتا ہو, پھر ایک لحظہ خدا عزوجل سے غافل نہ رہے. سب کچھ شیخ علی ابن ابی بکر نے مارج الہدایہ میں بدائے میں تعلق کیا کہ ہر انسان کا حسن و کمال تمام امور میں ظاہراً و باطناً و اصولاً و فروعاً, عقلاً و فعلاً, عادتاً و عبادتاً, کامل اتباع رسول میں مضمر ہے. جو بھی کمال ہے ظاہر و باطن, جیسے حضور کی پوری ذات اقتدا کے لائق ہے. کسی چیز میں اگر اقتدا میں کمی ہوگی تو اس کا نقص سمجھا جائے گا. بہت بڑی بات. اسی مکتوب میں آگے تحریر فرماتے ہیں, انسان کو چاہیے کہ ورع و تقویٰ کو اپنا شعار بنائے,
اور منحیات میں قدم نہ رکھیں, کیونکہ اس راہ سلوک میں نواحی سے باز رہنا در حقیقت اور عوامل کے امتزاج سے زیادہ ترقی بخش اور سود مند ہے. کیونکہ اس راہ سلوک میں نواحی سے باز رہنا عوامل کے امتزاج سے زیادہ ترقی بخش اور سود مند ہے. اسے بچو, گناہوں سے بچو. دیوبند کسی رات کے لکھا تھا حضرت ماں جی کو نصیب فرن کے گناہوں سے بچو, ماں محمد مسالے جی کے گناہوں سے بچو. اگر اپنے اہل و عیال کے لیے تجارت حدیث شریف میں آیا ہے کہ حلال بھی ظاہر ہے اور حرام بھی, جو چیز تجھے شک میں ڈالے اس کو چھوڑ دو. شک اگر اپنے اہل عیال کے لیے تجارت یا اس کے مانند کوئی حلال کسب کرے تو وہ مضر نہیں بلکہ مستحسن ہے, کیونکہ سلف نے اس کو اختیار کیا ہے تجارت بھی کاروبار بھی. احادیث میں کسب کی فضیلت پر بہت کچھ بیان کیا گیا ہے. اگر کوئی توکل اختیار کرے تو یہ بھی بہتر ہے, لیکن عزت کے ساتھ ہی پھر کسی سے تبا نہ رکھے. اس کے بعد تعریف فرماتے ہیں کھانا کھانے میں اعتدال کا خیال رکھے. حضرت خواجہ نقشبند کا ارشاد ہے کہ لقمہ تر کھاؤ لیکن دینی کام خوب کرو. حضرت محمد ابن سالم سے لوگوں نے دریافت کیا کہ اولیاء اللہ کی پہچان کیا ہے. انہوں نے فرمایا اولیاء کی علامت یہ ہے کہ لطف رسان, حسن اخلاق, بشاشت چہرہ, سخاوت نفس, قلت اعتراض, عذر خواہ کے عذر کو قبول کرنا, تمام مخلوق پر شفقت کرنا, خواہ نیک اکار ہوں یا بدکار, شفقت. یہ اولیاء اللہ کی علامت. لطف رسان یعنی نرم زبان ہو, یہی ہے لطف رسان. حسن اخلاق, چہرے کی بشاشت, سخاوت نفس میں کشادگی, قلت اعتراض, کسی پہ اعتراض نہ کرے, عذر خواہ کے عذر کو قبول کرنا, تمام مخلوق پر شفقت کرنا, خواہ نیک ہوئے یا برے. سید الطائفہ رحمۃ اللہ نے خوب فرمایا ہے کہ دنیا کی تمام حاجتوں میں کامیابی کا راز ان حاجتوں کے ترک کر دینے میں پوشیدہ ہے. جب دل ایک جانب اللہ کی طرف ہو جائے گا اللہ تعالیٰ سب کام پورے کر دے گا. حدیث شریف میں آیا ہے جو اسے اپنے تمام غموں کو ایک غم غم آخرت بنا دے گا اللہ تعالیٰ اس کے دنیا و آخرت کے تمام کام بنا دے گا. نیز ایسا کرنے سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو تیرے اوپر مہربان کر دے گا. نیز ایسا کرنے سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو تیرے اوپر مہربان کر دے گا کہ وہ تیرے کاموں کو خود بخود انجام دیں گے. اہل و عیال کے ساتھ نیک سلوک کرنا چاہیے, اہل و عیال کے ساتھ, اور بقدر ضرورت ان سے اختلاط ہو تاکہ ان کا حق ادا ہو جائے. معانست تام ان سے نہ ہو, پوری رکھو. اس صورت میں اللہ تعالیٰ سے اعراض کا اندیشہ ہے. احوال باطن نہ آہل سے نہ بیان کیے جائے, مالداروں سے حتی مقدور میل جول نہ رکھا جائے, عیوب مردوں پر نظر نہ کرے, اور اپنے عیوب ہمیشہ پیش نظر رہے. قلت معیشت سے تنگ دل نہ ہو, عیش کا زمانہ تو آگے آ رہا ہے. قلت معیشت سے تنگ دل نہ ہو, عیش کا زمانہ آگے آ رہا ہے. اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ. یہاں کی تنگی وہاں کے فراخی کا سبب بنے گی. فقرا اخوان دینی کی خدمت میں کوتاہی نہیں کرنا چاہیے. فقرا اور اخوان بھائی دینی بھائیوں کی خدمت میں کمی نہ کی جائے. صوفیہ کی خدمت آداب کے ساتھ کرے تا
تاکہ ان کے برکات سے باہر بر ہو جائے. الطریق تو کلھا آداب, کوئی بے ادب خدا رسیدہ نہیں ہوا, جو بے ادب ہے وہ خدا تک نہیں پہنچے. بہت ہے حضرت خواجہ محمد معصوم ان نسائے کے ارکان فرمانے کے بعد اخیر میں تعریف فرماتے ہیں, دادیم ترا از گنج مقصود نشاں گرما نہ رسیدیم تو شاید رسی. سب کے بعد یہ لکھتے ہیں, یعنی تم کو ہم نے خزانے مقصود کا نشان بتا دیا ہے, لہذا اگر ہم نہ پہنچ سکے تو شاید تم ہی پہنچ جاؤ. اپنی نالی کو بھی بتا دیں, ہم تو نہیں پہنچ سکے, تم اس پر عمل کر کے پہنچ جاؤ گے. اس مکتوب میں عجیب و غریب نسائے مذکور ہیں, اس لیے مناسب ہے کبھی مطالعہ کر لیا جائے تاکہ عمل کا جذبہ ابھرے اور کامیابی نصیب ہو. واللہ موفق مرتب. ایک تعلیق پر تحریف فرماتے ہیں کہ مخدوم من بندے عاجز جب اپنے جیسے عاجز بندوں سے چاپروسی التجا اور لجاجت کرے تو اس کا یہی اثر ہوتا ہے, تم پریشان جو ہے خدا کی طرف نہیں مائل ہو, لوگوں کی طرف مائل ہو. مخدوم من بندے عاجز جب اپنے جیسے عاجز بندے سے چاپروسی التجا اور لجاجت کرے تو اس کا یہی اثر ہونا چاہیے کہ ذلت و خواری میں مبتلا ہو جائے, کیونکہ کیوں نہیں درگاہ غنی مطلق میں تضرع و زاری کرنا درحقیقت وہی ذات عالی اس لائق ہے کہ اس کے سامنے التجا کی جائے, اسی کے کرم سے مشکلات حل ہوتی ہیں, اس کے علاوہ کوئی اس کے قابل نہیں. رزق کی وسعت و تنگی اسی کی طرف سے ہے نہ کہ اس کے غیر کی طرف سے. وہی ہم سس کر اللہ بزن بلا کاش پر اگر پہنچاوے اللہ تعالیٰ تو اس کو کوئی پریشانی نہیں, اس کو کوئی دور کرنے والا ہے سوائے اسی کے, اور اگر تجھ کو بھلائی پہنچائے گا, اگر تم کو بھلائی پہنچانے کا ارادہ کرے گا تو اس کے فضل کا کوئی لوٹانے والا نہیں ہے, اور یہ بھلائی ہے اپنے بندوں میں سے جن کو چاہے عطا فرماتا ہے. ایک طالب کو زجر توجیہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں, طالبان حق کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے ہر پیر سے شاد و خرم رہیں. طالبان حق کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے ہر پھیل سے شاد و خرم رہیں, بلکہ لذت گیر ہوں, کوئی پریشانی ہو لگے اللہ کی طرف سے آ رہا ہے. جو کچھ محبوب حقیقی کی جانب سے آئے وہ محبوب ہے, انعام ہو یا انعام, انعام ہو یا تکلیف یا انعام, نعمت ہو یا نقمت ہو, ہے تو انہیں کی طرف سے. کسی توحیدی بات ہے کہ مانا واحد. ظاہری تنگی کے بعد قاعدے کے لحاظ سے کشائش و فتوحات معاملے میں اضافہ ہے. ظاہری تنگی کے وقت قاعدے کے لحاظ سے کشائش و فتوحات معنوی میں اضافہ ہونا چاہیے, اس لیے کہ خرابی ظاہر تراوت باطن کا سبب ہے. ظاہر کی تراوت ہے پکڑ پکڑ, اس میں باطن میں رونق آنی چاہیے. بھلا تنگی ظاہر حضور باطن میں, حضور باطنی میں کیسے خلا انداز ہو سکتی ہے؟ جو احوال عجیبہ تنگی سے پہلے کشادی میں ظاہر ہوتے تھے وہ تنگی میں کیوں ظاہر نہ ہوں گے؟ کیا تنگی کوئی بڑا ہے؟ تنگی بڑا نہیں ہے, وہ بھی نعمت ہے, اس میں بھی حالات آئیں گے. دل کو پاکیزہ رکھنا چاہیے, حق تعالیٰ کی جائے نظر دل کو مخلوق کے منظر سے زیب و زینت میں کمتر نہیں کرنا چاہیے. حق تعالیٰ کی جائے نظر یعنی دل کو مخلوق کے منظر سے زیب و زینت میں کمتر نہیں کرنا چاہیے. دل کی پاکیزگی ذکر سے وابستہ ہے, لہذا ذکر و فکر میں مداومت کریں اور صبر کے باطن کو عزیز رکھیں. ایک تعلیم کو تنگی رزق کے سلسلے میں یوں ہدایت فرما رہے ہیں, مخدومہ رزق کا تنگ کرنا اور کشادہ کرنا اللہ تعالیٰ ہی کا فعل ہے.
کسی کو اس میں دخل نہیں ہے. اللہ بصیر یبسط الرزق لمن یشاء, اللہ تعالیٰ ہی جس کے لیے چاہے روزی فراہ کرتا ہے اور جس کے لیے چاہے تنگ کر دیتا ہے. بندے مقبول وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے فعل ارادے اور تقدیر سے راضی ہو, ماتھے پر بل نہ ڈالے, خوشادہ پیشانی اور خوش خرم رہے. یہ فقر و فاقہ اور تنگ معیشت کبھی اپنے ایسے خاص بندوں کو عنایت کرتا ہے جو مقصود آفرین سے دنیا ہے, لیکن ان پر بھی تنگی آتی ہے. دنیا کو پیدا ہی انہیں کے لیے کیا, ان پر بھی تنگی آتی ہے. انسان کی سعادت ہے وہ کسی عمر میں ان برگزیدہ بندوں کے ساتھ شریک ہو جائے. انسان کی سعادت ہے وہ کسی عمر میں ان برگزیدہ بندوں کے ساتھ شریک ہو جائے. اگر بندہ اس نعمت کی قدر جانے اور راہ صبر و رضا اختیار کرے تو امید ہے کہ کل روز قیامت کو بھی ان بزرگوں کے انوار و برکات میں شریک ہوگا اور ان کے دسترخوان کا بچا ہوا اٹھائے گا. ان کے طریقے پر آج یہاں چلو گے تو وہاں ملے. غمگین پریشان اپنی زندگی سے بیزار نہ ہوں, یہی نصیحتیں ہیں. غمگین پریشان اپنی زندگی سے بیزار نہ ہوں, وہ زندگی جو غفلت میں گزرے البتہ قابل بیزاری ہے. دنیا میں عیش و تنعم کے لیے نہیں لایا گیا ہے, محل عیش تو آگے ہے. اللہم لا عیش الا العیش, کیسے اب ایسی تعلیمات تھی ہمارا, تبھی ان سے مرید ہوتے ہیں 9 لاکھ مرید 8000 قریب. یہ تعلیمات تھی, سب لوگ سمجھتے تھے کہ اللہ والے لوگ. دنیا میں طاعت و عبادت کے لیے لائے گئے ہیں اور یہاں معرفت حق مطلوب ہے. اگر ان امور مطلوبہ میں خلل نقصان آئے تو جائے افسوس ہے. دنیا اور مافیا اس قابل نہیں کہ اس کے فقدان پر زندگی سے تنگ آ جائیں, اس لیے کہ دنیا کی تنگی آخرت کی کشادگی کا سبب ہے. والسلام اول الاخر. سبحان اللہ, یہ نصائح کیسے ایمان افروز اور تسلی بخش ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے ہماری زندگی کو بناوے اور سنوارے تاکہ خیر دنیا و آخر نصیب ہو. آمین یا رب العالمین. زیادہ لکھا بھی میں نے بہت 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 ہے, بس کرتا ہوں, بہت کافی نصیحت ہے. اللہ تعالیٰ ان نصائح پر ہم لوگ بھی اسی سلسلے کے چشتیہ ہے, نقش مندیہ دونوں ایک ہی ہے. ان حضرات نے سیم اللہ الہ آبادی وغیرہ کو بھی لکھا ہے, بہت لکھا ہے, کچھ ہے اس کے سلسلے, بہت زبردست بہت زبردست. بالکل مقابلے ہی تھا, دارا شیخ محبوب اللہ الہ آبادی کا مرید تھا, اورنگزیب کا چھوٹا بھائی ان سے مرید تھا. وہ چشتی تھے کہاں بھی ہم لوگ تو چشتی, وہ نقشبندی تھے, ان میں بھی تھوڑا تھا ہو گیا تھا, لیکن سب کو لے باہر لکھتے رہے. شاہ محمد اللہ آبادی کو بھی لکھا تھا, بڑے آدمی تھے, لوگوں نے قبول کیا تب تھے سے مرید 9 لاکھ ہو گئے, لفا بھی ہو گیا. بہت کام نقشبندی کام ان کے بعد ہی ہوا ہے. دادا مجدد صاحب خود خواجہ بقی اللہ کے تھے, خواجہ بقی اللہ خود پہلی بار تو آئے تھے یہاں ہندوستان دہلی میں, ان سے وہ رجوع ہوئے تھے. پہلے نقشبندی کو جانتا بھی نہیں تھا, لیکن مجدد صاحب کو خواہش تھی کہ ایک سلسلہ مجددیہ ہے, وہ نقشبندیہ ہے, اس سے حاصل کرنا ہے. جب خواجہ بقی اللہ تشریف لائے دلی میں, مجدد صاحب حج کے لیے جا رہے تھے, کسی نے کہا بھائی تم کو بڑی خواہش ہے نقشبندیہ سلسلہ کی, تو ایک بزرگ آج گئے ہیں. گئے خواجہ باقی اللہ کو دیکھا, خواجہ صاحب نے کہا آؤ میں تمہاری تربیت کے لیے آیا ہوں.
افغانستان سے اچھا آئے ہیں. میں نے خواب دیکھا کہ ایک طوطی ہے سگی, وہ چوس رہی ہے میرے منہ سے کوئی. میرے شیخ نے کہا کہ طوطی ایک خاص چڑیا ہے ہندوستان کی, تم ہندوستان فوراً جاؤ, وہاں تم سے کوئی فائدہ اٹھائے گا. کہا میں تمہاری لیے آیا ہوں. اچھا کچھ ہی دن رہے, تین دن ہے, اسی میں اتنی توجہ دیا ہے کہ خود اپنی بیوی کے متعلق کہا کہ ان کو تم توجہ دو. اللہ تعالیٰ با کمال اس سے زیادہ وہ بھی کامل مکمل, یہ بھی طالب کامل. کچھ دن کی صحبت میں انتقال ہو گیا خواجہ باقی اللہ کا, 42-43 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا. لیکن کہہ کے گئے احمد وہ آفتاب ہے, وہ سورج احمد مجدی صاحب, جس میں ہزاروں ہمارے جیسے ستارے گم ہیں. چھوڑ کے گئے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اس نسبت سے بھی بہرور فرمائے اور اس کی ترویج و اشاعت کی توفیق دے. اصل چیز نسبتی ہے, مجو تر کے کل رہا حصول نسبتی مالدہ. تمام سراسر کا مرجع کیا ہے؟ اللہ کی نسبت کو حاصل کرنا. ادھر توجہ نہیں ہے, دوسری طرف لوگوں کی توجہ. نسبت اصل, چاہے نقشبندیہ ہو, چاہے تشیہ ہو, چاہے قادریہ ہو, اس میں انتشار یا اختلاف نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ان تمام بزرگوں کو ہمارے لیے چراغ بڑھا کے بھیجا ہے, اس کی روشنی میں ہم کو راستہ جس سے جس کو مناسبت ہو. اب کون جاری کیے ہوئے اس وقت, ارے سب بس چلے چلو. اللہ تعالیٰ دین پر جہاں تو ہو سکے فرائض واجبات کو سنن کی پابندی ہو, تھوڑا کو ذکر شغل ہو. سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ عصبیت سے اور آپس کے افتراق سے اپنے کو بچایا جائے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتقو, کیا ہے اپنے یا کر آپ باہمی اختلاف سے اپنے کو بچاؤ. ذات البین ہے نا, فإنه حالقكم, اس وجہ سے یہ تم کو موڑ دینے والی چیز ہے. اور میں نہیں کہتا کہ موڑنے والی بال کی ہے, بلکہ تمہارے دین کو موڑ دے گی یہ چیز اختلافات. حقیقت حدیث ہے کہ نہیں؟ حدیث ہے. سب حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہہ کے گئے ہیں, ایسا معلوم ہوتا ہے. چاہے وہ طریق کا مسئلہ ہو, چاہے وہ, ضرور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں آتی ہیں. ایاکم ذات البین, یہ ہے, یعنی کہ خالی گھر کا اختلاف, اس طریقے کے اختلاف سے بچو, نزاعات سے بچو. خود ہم نے سنا حضرت امام محمد احمد صاحب سے کہ بعد چشتی نے حضرت مجدی سائی خواجہ باقی اللہ کو کہا کافر, انہوں نے کہا مولی دین چشتی بھی کافر. بہت تعجب سے فرماتے تھے مولانا عصبیت یہاں تک پہنچا دیتی ہے کہ اپنے اکابر کو کافر تک کہنے رکھتے ہیں لوگ, اسے اس سے بچائیے. فرماتے ہیں خوش نصیب شخص ہے, مجھے خود خوش نصیب وہ شخص ہے جس کے اندر عصبیت نہیں ہے. ماموں میں بہت زیادہ خوش نصیب وہ شخص جس کے اندر عصبیت نہیں ہے. عصبیت کے کیا معنی مجھ سے؟ سب کو راستہ طے کرنا ہے, کوئی اس راستے جا رہا ہے, کوئی اس راستے جا رہا ہے, لکھنؤ پہنچ رہا ہے, کوئی کہتا ہے ادھر سے گھوم کے جائیں گے, کوئی کہتا ہے اسے ہے ہی نہیں, دونوں راستے لگے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے فضل و کرم سے راہ راست پر رکھے, صحیح طریق پر رکھے, اپنے وسائل سے, اپنی محبت سے, اپنی نسبت سے ہم سب لوگوں کو مشرف فرمائے. بزرگان دین کو جو ہماری نسبتیں حاصل تھیں, اللہ تعالیٰ ان کی وراثت, ان کی متبعیت میں ہم لوگوں کو بھی ان نعمتوں سے مشرف فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, برحمتك يا أرحم الراحمين, بحرمة سيدنا النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم.